تصرف أهل إلمك نظرم. علامة لطفي جمعة تاریخ فلاسفة الإسلام میں فرماتے ہیں کہ اس کی بنیاد تھیوسوفیہ ہے. یونانی میں اسے حکمت الہی کہا جاتا ہے. ابو ریحان البیرونی اپنی کتاب الہند میں لکھتے ہیں کہ تصوف اصل میں سین سے لکھا جاتا تھا. اس کی بنیاد صوف تھا. یونانی میں اس کے معنی حکمت ہے. دوسری صدی ہجری میں یونانی کتب کا عربی ترجمہ آیا تو یہ لفظ بھی عربی میں مروج ہوا. اس وقت کے لوگوں نے صوفی یعنی حکیم کہنا شروع کیا. کچھ کے نزدیک اون کا لباس پہننے کی وجہ سے انہیں صوفی کہا گیا جبکہ بعض کے نزدیک بزرگی کی وجہ سے صوفی کہا جاتا. بعض کے نزدیک اصحاب صفا رضوان اللہ تعالی اجمعین کے ساتھ محبت کی وجہ سے انہیں صوفی کہا جاتا ہے. حضرت علی حجویری رحمت اللہ علیہ کے نزدیک صوفی ان بندوں کو کہا جاتا ہے جو اپنی مرضی پر نہیں بلکہ اللہ عز و جل کی مرضی پر اپنی زندگی گزارتے ہیں. علامہ ابن جوزی رحمت اللہ علیہ کے نزدیک لفظ صوفی صوفہ سے نکلا ہے. اور صوفہ کے نام سے ایک قبیلہ تھا جو زمانہ جاہلیت میں حجاج کرام کی راہبری کرتا تھا. حضرت ذنون مصری رحمت اللہ علیہ تذکرۃ الاولیاء میں فرماتے ہیں کہ صوفی تمام کائنات میں صرف اللہ تعالیٰ کو پسند کرتا ہے. حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ صوفی سے اللہ تعالیٰ اسرار و رموز میں باتیں کرتے ہیں تو صوفی اس وقت خاموش رہتا ہے. بعض کے نزدیک تصوف ذکر ہے، پھر وجد ہے، پھر بندے اور خدا میں فاصلے ختم ہو جاتے ہیں اور بندے کی زندگی اپنے رب کی رضا میں بسر ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو زمین پر اپنا خلیفہ مقرر کرنے کے ساتھ ساتھ دین کی اشاعت اور تبلیغ کا کام بھی ذمہ لگا. انبیاء علیہ السلام کے بعد دین کی اشاعت اور تبلیغ خاتم المرسلین سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری امت کے حصے میں بھی آ گئی. اللہ تعالیٰ نے ہر دور میں اپنے دین کی اشاعت و تبلیغ کے لیے اپنے نیک بندوں کو چنا اور ان میں ایسی صفات رکھی کہ لوگ ان کی شخصیت سے متاثر ہو کر اپنے ایمان کو تازہ کرتے رہے. ایسی ہستیوں کو عام زبان میں ولی یا اللہ تعالیٰ کا دوست کہا جاتا ہے.
انہی نیک بندوں میں سے حضرت وڈن فقیر و نربی ایک. حضرت صوفی بڈھل فقیر پیر سید حزب اللہ شاہ راشدی کے پیروکار تھے. آپ سلسلہ قادیہ کے بزرگ بلا شبہ آپ انر قبیلے کے ماتھے کا جوہر اور سرزمین سندھ میں عشق و تصوف میں ایک منفرد مقام رکھتے. آپ کی شاعری میں عشق الہی کا رنگ نمایاں نظر آتا ہے. پروفیسر ڈاکٹر غلام نبی صدائیو کے مطابق حضرت وڈن فقیر 1856 عیسوی میں گاؤں بخشونر ضلع شکارپور میں پیدا ہوئے. آپ کے والد غرامی کا نام فقیر عبدالواسع تھا. آپ کا تعلق انر قبیلے سے. کچھ مصنفین کے مطابق جب آپ پیدا ہوئے تو اسی وقت بولنے بھی لگے. بعض کے مطابق آپ بچپن سے ہی درد و سوز سے تنہائی میں اشعار کہتے رہتے. بعض مصنفین کے مطابق بچپن میں آپ مویشیوں کو چراگاہ لے جاتے اور ریوڑ کو کھلا چھوڑ دیتے اور خود عشق الہی میں مگن رہتے. ایک روایت کے مطابق ایک بار پیر پگارو خاندان کے ایک بزرگ میاں علی سرور شاہ گاؤں بخشو نر تشریف لائے تو ایک پرسوز آواز سید علی سرور شاہ صاحب کی سماعت سے ٹکرائی. شاہ صاحب نے مریدوں سے فرمایا کہ درد بھری آواز کس کی، انہیں درگاہ پر لے آئیں. مریدوں نے کہا کہ یہ عبدالواسع کے بیٹے بڈھے گا جو یکتارے پر گاتا رہتا. مرشد کے حکم پر عزیز و اکارم بڈھے کو درگاہ پر لے آئے تو میاں حزب اللہ شاہ راشدی رحمت اللہ علیہ نے فقیر بڈھل کو دیکھ کر فرمایا کہ یہ روڑی والے بزرگ بیدل تو نہیں ہے. پھر باقاعدہ ان کی تربیت شروع کی. وڈن فقیر کے عین جوانی کے زمانے میں انگریز پورے ہندوستان پر قابض ہو چکا تھا. جاگیردار انگریز حاکم کا حلیف بن کر ان کے مفادات کے لیے کام کر رہا تھا، جبکہ عام آدمی افلاس اور عسرت کی زندگی گزارنے پر مجبور تھا. سندھ کا نہری نظام بھی ابھی اتنا مضبوط اور معاشی خود کے فلت میں اضافے کا باعث نہیں بن سکا تھا. بڈھل فقیر کی کائنات ان کا گاؤں اور اس سے ملحقہ علاقے شکارپور، وزیر آباد، چک، بیرکن، سکھر، بکھر، روڑی اور خیرپور کے قرب و جوار تھے. ان کے شب و روز جن لوگوں کے ساتھ گزرتے تھے وہ غربت کی چکی میں پس رہے تھے. ان حالات میں بھلا ایک صوفی اور شاعر اپنی دنیا میں کس طرح خاموش تماشائی بن کر خوش رہ سکتے. اس نے لوگوں کو مشورہ دیا کہ اللہ سے مانگے اور دشمنوں کے سامنے سیسہ پلائی دیوار بن کر ابھرے. ان حالات کو دیکھ کر فقیر کہتا ہے کہ ہمارے باقی لوگوں کو، یعنی مراد یافتہ لوگوں کو، زیب نہیں دیتا کہ وہ ریشمی لباس اوڑھے، سنوبر کا خوشبودار تیل لگائیں اور پاؤڈر سر اور جسم پر ملیں. یعنی غریبوں کا کچھ تو خیال ہو. ایک روایت یہ بھی تصنیف کی گئی ہے کہ آپ کو کئی بار زیارت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نصیب ہوئی. آپ کے ہم اثر صوفیاء کرام میں بلوچستان میں سید رکھیل شاہ اور فقیر قادر بخش کاتیار رحمت اللہ علیہ، جبکہ سندھ میں بیدل فقیر اور مولوی عبدالغفور مفتون ہمایوں والے شامل. آپ
26 برس کی عمر میں رشتہ ازدواج میں منسلک ہوئے. آپ ہمیشہ اپنی بیوی کو مساوی حیثیت دیتے تھے. ان کے ہاں 3 بیٹے اور 2 بیٹیاں تولد ہوئیں. ان کے مجلے بیٹے کا نام مست مقیم تھا اور وہ آپ کے ہمراز اور دوست تھے. اپنے اس بیٹے کی ناگہانی رحلت سے وہ مغموم رہنے لگے اور تقریباً گوشہ نشین ہو گئے. اپنے بیٹے مست مقیم کی رحلت کے بعد حالیہ جو روزہ آپ دیکھ رہے ہیں وہ رد الفقیر نے اپنی زندگی میں ہی تعمیر کروایا تھا. تصوف کے مقامات اور احوال. سلوک کیا ہے؟ کسی مرشد کی رہنمائی اور راہبری میں جب روحانی منزل کی جانب جاتے ہوئے کوئی فرد فنا فی اللہ اور بقا باللہ کے درجے پر پہنچتا ہے تو اس کو جو کمال تک جانے کے لیے راستہ یا سفر طے کرنا پڑتا ہے اصطلاح تصوف میں اسے سلوک اور اس پر چلنے والے کو سالک اور منازل راہ کو مقامات کہتے ہیں. مقامات 7 تھے. پہلا توبہ، دوسری ورع، تیسرا زہد، چوتھا فقہ، پانچواں صبر، چھٹا توکل اور ساتواں رضا. ان مقامات سے گزرتے ہوئے سالک کے دل پر وجدانی کیفیات طاری ہوتی ہیں جن کو تصوف میں احوال کہتے ہیں. یہ کیفیات اللہ کی عنایات ہوتی ہیں. احوال 10 ہیں. نمبر پہلا مراقبہ، نمبر 2 قرب، نمبر 3 محبت، نمبر 4 خوف، نمبر 5 رجا، نمبر 6 شوق، 7 نمبر 19، 8 اطمینان، 9 مشاہدہ اور 10 یقین. Say y'all.